पाकिस्तान का दिल शहर लाहौर अपनी मेहमान नवाजी और जिंदा दिली की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है और लाहौर में डेरादारी निज़ाम नापैद होता जा रहा है। लाहौर में चंद एक डेरे बाकी रह गए हैं, जबकि शुमाली लाहौर में एक ही डेरा है और वो है अकबर बट का डेरा। अकबर बट पाकिस्तान ताजिर इत्तेहाद के सदर भी हैं। इनके डेरे पर जो भी फैसले किए जाते हैं वो खालिस्तन अल्लाह की खुशनुदी के लिए किए जाते हैं। वहाँ पर जो भी साइल काम के लिए जाते हैं मायूस होकर नहीं आते। निज़ाम टीवी के एंकर अरशद हसन से उन्होंने क्या बात की, आपको भी सुनाते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हैं चेयरमैन अंजुमन ताजिरीन सुप्रीम काउंसिल के जो चेयरमैन हैं अकबर बट साहब, इनके डेरे पे। और इनका डेरा बहुत मशहूर है। जैसे लाहौर में ये बात मशहूर है कि शहरियान लाहौर जो हैं उनकी खाने बहुत मशहूर हैं और लाहौर के लोगों की मेहमान नवाजी भी बहुत मशहूर है। आइए आपको अकबर बट साहब के डेरे पे लेके चलते हैं और उनके डेरे पे अभी भी मेहमान नवाजी जारी होगी। आइए आज अकबर बट साहब से आपकी मुलाकात कराते हैं। जी नाज़रीन, हम आ चुके हैं अकबर बट साहब के डेरे पे। जैसा कि मैंने आपको आने से पहले कहा था कि हम जा रहे हैं अकबर बट साहब के डेरे पे, जहाँ पे आने वाले दोस्तों को तवाज़ु की जाती है और जो लोगों के मसाइल होते हैं वो भी सुने जाते हैं। लाहौर में इस वक्त बहुत कम डेरे रह गए हैं और शहर लाहौर की खासियत थी कि मेहमान नवाजी, खुश अखलाक़ी और आला फूड, ये लाहौर की रवायतों के अमीन। इस वक्त हमारे साथ एक शख्सियत बैठी हुई है, अकबर बट साहब। इनका डेरा आज भी शुमारी लाहौर में चल रहा है और ऐसे ही चल रहा है जैसे लाहौर की हमारा पुराना जो हेरिटेज है लाहौर का, उस तरह से चल रहा है। अब नाज़रीन, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई हैं, हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं जनाब अकबर बट साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम बट साहब। सर ये फरमाइएगा, कब से डेरा कायम है ये सर? ये डेरा जी तकरीबन कुछ 6-7 साल हो गए हैं। ये मैंने बनाया था, बस डेरे का नाम दे दिया है। ये मैंने दोस्तों के लिए उठने बैठने का जो है ना वो बनाया था कि यहाँ दोस्त आएँ और बैठे, यहाँ पर जो अपने उनके मसाइल हैं वो आपस में डिस्कस करें ताकि उसके मसाइल जो है ना वो अच्छे तरीके से हल किए जाए। हमने ये देखा कि माशाल्लाह आप, लोग कहते हैं कि खाना आप खाना खाने के नहीं, आप खाना खिलाने के भी शौकीन हैं। इस वाले से कुछ बताइएगा, इस वाले से वीडियोस भी हैं आपकी। ये बस ये जो मुझे बचपन से शौक़ है और सबसे पहले ये सुनते रसूल है कि अल्लाह के नबी का फरमान है कि आपके घर को मेहमान आ गया है तो वो आपके सर का साब है, आप उसकी खातिर तवाज़ा करें, उसकी खिदमत करें। तो बस वो सुनते रसूल के मुताबिक मैं करता हूँ जी। बस बट साहब ये फरमाइएगा कि आप एक ताजिर रहनुमा भी हैं और सारे मामला पे गहरी नज़र रखते हैं। यहाँ पे कौन कौन से लोग आप पर तशरीफ़ लाते हैं जो अपने मसाइल जिनके आप हल करते हैं? यहाँ पर जो जी मसाइल का तो अंबार लगा हुआ है। यहाँ पर अक्सरियत लोग होते हैं जिनका कोई लेन देन का मसला होता है, कोई तलाक़ का मसला होता है, कोई थाने का मसला होता है। ना थाने में उनकी जो है ना सुनवाई होती है, ना यहाँ के जो चेयरमैन हैं वो उनके साथ को तावन करते हैं। तो प्योरली यहाँ पर अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए काम होता है। इसलिए जो लोग जिनको नहीं को काम होता वो यहाँ आ जाते हैं। तो मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए मेरे जितनी भी मेरी चादर है, जितनी मेरी सकत है, मैं उसके मुताबिक उनके मसले हल कर देता हूँ। ज़्यादा मसाइल लोग आते हैं वासा के, लेस्को के या पुलिस के? अब ज़्यादातर जो ना लोग, अब क्या करें, बिजली का जो इतना मामला चला हुआ है यहाँ पर कि अगर एक गरीब आदमी है वो अगर 1000 रुपये भी दिहाड़ी कमा रहा है तो उसको 20,000 30,000 रुपये बिल आ रहा है। अब जब ये ऊपर से जब ये यूनिट होते हैं चलते हैं, ये चोरी कोई करता है, गरीबों पे सारे यूनिट डाल देते हैं। हाँ जी, लाइन लॉसेस वो सारे गरीबों पे निकाल देते हैं। तो इस तरह के कोई भी आए तो फिर कोशिश करते कि उनका मसला हल हो जाए।
آپ ماشاءاللہ آپ نے اولڈ ٹریڈیشن کو قائم رکھا اور ہسٹری کو قائم رکھا, اور مہمان نوازی میں لوگ آپ کا ایک نام جو ہے نا بڑے باعزت طریقے سے لیتے ہیں, چاہے وہ تاجر برادری ہو, چاہے وہ کسی بھی شعبے زندگی میں جائیں, تو اکبر بٹ صاحب کا نام بڑے عزت و احترام سے لیا جاتا ہے. آپ کے ساتھ ابھی ہم نے بات کر رہے تھے, آپ نے کہا کہ ماں جی کی تصویر ہے, تو سر کہتے ہیں ہر کامیاب بندے کے پیچھے کسی خاتون کا ہاتھ ہوتا ہے, آپ کے پیچھے والدہ کی دعائیں ہیں؟ جی الحمدللہ, جب میری والدہ فوت ہونے لگی تھی تو اس وقت بقایا بھی بھائی آئے ہیں, لیکن ان کے بارے میں کوئی نہ کوئی ریمارکس انہوں نے دی ہیں. میرے بارے میں ریمارکس ہے کہ یہ میرا بیٹا بادشاہ ہے, یہ بادشاہت کرے گا. یہ میری ماں کی دعائیں ہیں کہ آج میں جس مقام پہ کھڑا ہوں. آپ ہمارے ینگسٹرز کو کیا پیغام دیں گے کہ کیسے زندگی میں کوئی شارٹ کٹ ہے کامیابی کے لیے, یا آپ کو عملی طور پہ آپ محنت کر کے آگے آنا پڑتا ہے؟ بات یہ ہے, جو شارٹ کٹ کوئی رستہ نہیں ہے. جو بھی شارٹ کٹ میں گیا ہے اس کا ہی شارٹ کٹ ہو گیا ہے. جو اللہ اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے اس کے مطابق جو ہے نا وہ کام کرے, محنت کرے, اور کامیابی اللہ نے عطا فرمانی ہے. اور جو آج کل یہ سلسلہ چل گیا ہے شارٹ کٹ کا, تو شارٹ کٹ کی وجہ سے بہت سارے جو ہے نا معاملات وہ ابھر آئے ہیں. وہ یعنی کہ بے روزگاری بڑھ گئی ہے کہ ہر بندہ کہتا ہے کہ میں راتوں رات امیر ہو جاؤں. یہ ایسا نہیں ہوتا ہے. یہ آپ کو محنت کرنی پڑے گی, محنت کر کے جو ہے نا آپ کو آگے جانا پڑے گا. میرا نوجوانوں سے یہ میرا پیغام ہے, یہ میرا کہ محنت کرو, تھکنا نہیں ہے, چکنا نہیں ہے, اور اکنا نہیں ہے. جب آپ 3 اصولوں پہ کام کرو گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا. تو بٹ سر پہلے ہمارے یہاں دیکھا تھا کہ لوگ اپنے انٹرپرینیور یعنی اپنے بزنس کی طرف جاتے تھے, اب لوگ زیادہ جابس کی طرف جا رہے ہیں, تو کیا یہ پرابلم نہیں ہے؟ ایک زمانہ تھا جب لوگ گورنمنٹ کی جو جاب کرتے تھے نا اس کے رشتے بڑے زیادہ آتے تھے. اب گورنمنٹ میں بھی کوئی جاب نہیں ہے تو لوگ وہ بزنس کی طرف آ گئے ہیں. لیکن بزنس جو اس وقت وہ بری طرح متاثر ہے. حکومت کو چاہیے کہ جب حکومت پالیسیاں بناتی ہے تو اس میں تاجروں کو شامل کیا جائے. وہ تاجروں کی پالیسی مسائل جو تاجروں کو پتہ ہے, یہ گھر بیٹھ کے اپنی یہ پالیسیاں بنا لیتے ہیں. جب بنا لیتے ہیں تب تاجروں تک آتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا پالیسی ہے کیا نہیں ہے. وہ پالیسی ناکام ہو جاتی ہے. اور جو کرپٹ لوگ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے جو حکومتیں ہیں اس میں جو کرپٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی غلط پالیسی کی وجہ سے اس وقت پاکستان جو ہے نا وہ ڈیفالٹ کے قریب ہے. تو ان کو چاہیے کہ جب پالیسیاں بنائیں تو یہ تاجروں کو شامل کریں تاکہ کوئی ہم کامیابی کی طرف گامزن ہوں. جو لاہور چیمبر آف کامرس ہے اس کے صدر کو بلایا گیا, اور پنڈی چیمبر آف کامرس کے صدر کو بلایا گیا, وہ مختلف چیمبر کے پاکستان چیمبر آف کامرس کے صدر کو بلایا گیا, اور ان سے منٹس لیے گئے. تو کیا جو چیمبرز ہیں وہ تاجروں سے ان کی رائے نہیں لیتے؟ چیمبر کے بندے ہیں نا, یہ اوپر بیٹھ کے ان کے ساتھ جو گورنمنٹ کے بندے ہیں, جو ان کے منسٹر ہیں, یہ ان کے ساتھ پالیسی بنا لیتے ہیں. جو ان کو ڈائریکشن دیتے ہیں یہ ان کے ڈائریکشن پہ کام کر لیتے ہیں. یہ جو چھوٹے تاجر ہیں یہ ان سے مشورہ بھی نہیں کرتے. اس وقت چھوٹا تاجر جو ہے نا وہ سمجھے ختم ہی ہو گیا ہے, سفید پوش ختم ہو گیا ہے. تو وہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈائریکٹ اگر یہ تاجروں کے ساتھ جو چھوٹے تاجر ہیں یہ ان کے ساتھ رابطے میں رہیں, یہ ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کریں, پالیسی بنانے کے لیے ان کو رابطے میں رکھیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھا راستہ ہمارا نکل آئے گا انشاءاللہ. معاشی ترقی کی طرف جا سکتا ہے کہ جب عام تاجر کی رائے حکومت کے نالج میں اور ان سے مشاورت کرے. تو دیکھیں جی, میرا ڈیرا جو ہے نا یہ یہاں پر اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کام ہوتے ہیں, فی سبیل اللہ ہوتا ہے. میرے ڈیرے پہ کسی کو پرابلم ہے, کسی کو کوئی مسئلہ ہے, چاہے وہ انکم ٹیکس کا مسئلہ ہے, چاہے وہ پولیس کا مسئلہ ہے, چاہے وہ کارپوریشن کا مسئلہ ہے, میں 24 گھنٹے یہاں بیٹھا ہوں, حاضر ہوں. میرے پاس آئیں انشاءاللہ ان کے مسئلے حل ہوں گے. بہت شکریہ. بٹ صاحب اللہ آپ کی زندگی میں, رزق میں, خوشیوں میں بے شمار اور بے حساب اضافہ فرمائے. جیسے آپ اللہ کی مخلوق کی خدمت کر رہے ہیں, تو اصل میں آدمی آمد برائے بندگی, زندگی بے بندگی شرمندگی.
ناظرین میں اپنے اس شعر سے اپنے اس کو سم اپ کروں گا اپنے اس پروگرام کو کہ ہیں وہی لوگ جہاں میں اچھے آتے ہیں کام جو دوسروں کے. آپ نے دیکھا اکبر بٹ صاحب جس جافشانی سے اللہ کی مخلوق کی خدمت کر رہے ہیں, یہی اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے کہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کی جائے. دیکھتے رہیے ہر جگہ ہر وقت نظام ٹی وی اور اپنے ہوسٹ ڈاکٹر ارشد کو اجازت دیجیے. رابعہ ویلفیئر ہسپتال علاج و معالجے کی بھروسہ مند جگہ جہاں ڈاکٹرز اپنی خدمات بہترین طریقے سے انجام دے رہے ہیں. دل کا مرض ہو یا دماغ کا, ٹی بی لاحق ہو یا آنکھوں کا مرض, جلد کی بیماری ہو یا اندرونی مرض, جوڑوں کا درد ہو یا فالج کا مرض, یہاں ہر بیماری کی تشخیص کی جاتی ہے. یہاں ہے ماہر سرجنز اور جدید ترین آپریشن تھیٹر. فیملی پلاننگ اور گائنی کے لیے ایک محفوظ جگہ جہاں ماں اور بچہ دونوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا جاتا ہے. یہاں ہر طرح کے لیب ٹیسٹ, ایکس رے, سی ٹی اسکین اور ایم آر آئی کوالیفائڈ سٹاف کی زیر نگرانی کیے جاتے ہیں. ہم انسانیت کی خدمت دل و جان سے کرتے ہیں, اس لیے ہمارے ڈاکٹرز ہر وقت خدمت خلق میں مصروف عمل ہیں. رابعہ ویلفیئر ہسپتال. مزید معلومات کے لیے ہمارے کسٹمر کیئر نمبر پر کال کریں